رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله العظيم والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین رحمت للعالمین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ اصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیعت درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کی ننگی تلوار. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ کی توفیق عطا فرمائے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن لوگوں کی تربیت فرمائی اور جنہیں نہایت اونچے مقامات پر فائز کیا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ان لوگوں میں سے ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعائیں کیں اور غلبہ اسلام کے لیے ان کی ضرورت کو محسوس کیا، یہاں تک کہ جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا تو خالق کائنات جل جلالہ نے یہ آیت نازل فرما دی، یا ایہا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اے نبی، تمہارے لیے تمہارا اللہ اور تمہارے ماننے والے کافی ہیں. حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، جو تمہارے پیروکار بن گئے ہیں، جنہوں نے تمہارا کلمہ پڑھ لیا ہے، تمہارے لیے تمہارا اللہ اور یہ تمہارے پیروکار کافی ہیں. اس وقت مومنین کی تعداد 40 کو پہنچی جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا، تو آپ کا قبول اسلام اتنا بڑا انقلاب تھا کہ جس پر رب ذوالجلال نے اس آیت کا نزول فرما دیا اور فرمایا کہ یہ جماعت تمہارے لیے معاون ثابت ہوگی اور ان کی وجہ سے آگے دین پھیلتا پھولتا رہے گا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے سامنے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان کا تذکرہ کیا تو یہ فرمایا، استبشر اہل السماء بایمان عمر، کہ آسمان والوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان پر خوشیاں منائی ہیں، ایک دوسرے کو خوشی کے پیغام دیے ہیں. اتنا بڑا
انقلاب تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دائرہ اسلام میں داخل ہو جانا، اور یہاں تک کہ دار ارکم میں جس وقت لما اسلم عمر کبر اہل الدار حتى سامع اہل المسجد، دار ارکم والوں نے اتنا زور سے نعرہ تکبیر لگایا کہ جو لوگ مسجد حرام میں موجود تھے ان کو اس نعرے کی آواز سنائی دی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا، الستنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ محبوب علیہ السلام نے فرمایا بلا، کیوں نہیں، ہم حق پر ہیں. تو کہا ففیم الاختفاء، تو پھر یہاں نماز ہم کیوں پڑھتے ہیں، ہم مسجد میں چل کے نماز پڑھیں. تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا اعزاز ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں جب آئے ہیں تو اس کے بعد اسلام کو ایک نیا عروج میسر آیا ہے. اسی وجہ سے حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے، کہتے ہیں جب قیامت کا دن ہوگا یجیء الاسلام، اسلام آئے گا، اسلام خود آئے گا، حتی تصفح اہل الحشر، جتنے لوگ مسلمان میدان معاشر میں کھڑے ہوں گے اسلام ان سے مصافحہ کرے گا، اسلام ان سے ملاقات کرے گا. فیأخذ بیاد عمر، باقی سب سے مصافحہ کر کے ان سے آگے گزر جائے گا، لیکن جس وقت اسلام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملے گا تو آپ کا ہاتھ پکڑ کے یسعدہ الی بطنان العرش، آپ کو عرش عظیم تک اٹھا کے لے جائے گا. عرش عظیم تک پہنچانے کے بعد اللہ کے سامنے اسلام یہ کہے گا کنت خفیاً ہاذا اظہرنی وعزنی، میں چھپا ہوا تھا، یہ وہ بندہ ہے جس نے مجھے ظاہر کیا، میں مخفی تھا، یہ وہ بندہ ہے جس نے مجھے غالب کیا. فقافے ہو، اے اللہ آج اس کو اس کے کردار کا بدلہ عطا فرما. اسلام جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ سفارش کرے گا کہ اس عمر نے مجھے غالب کیا اور اس عمر نے مجھے عزت بخشی اور ان کی وجہ سے مجھے تقویت ملی، اے اللہ اس عمر کو آج اس عمل کا بدلہ عطا فرما، تو کیا ہوگا؟ تدخلہ الجنان والناس فی الحساب، رب کائنات فرشتوں سے کہے گا تو فرشتے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت میں داخل کر دیں گے، حالانکہ باقی لوگوں کا حساب ابھی جاری ہوگا، باقی لوگ لمحہ حساب میں ہوں گے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. یہ ان کا غلبہ اسلام کے لیے جو کردار تھا، اور اسلام کے لیے جو ان کی ننگی تلوار ہونے کی حیثیت تھی، اس کا یہ کمال ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اللہ سے مانگ کے لیا ہے اور رب ذوالجلال نے دینے کے بعد فتح کا اعلان فرمایا ہے، اور اسلام کو اتنا غلبہ ملا ہے کہ قیامت تک اس غلبے کا اظہار خود اسلام بھی فرماتا رہے گا. حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مزاج ایک منفرد قسم کا مزاج تھا، اسی وجہ سے آپ نے اسلام کے اندر جو بھیڑ نما بھیڑیے چھپے ہوئے تھے ان کو بھی بے نقاب کیا، اور اسلام سے باہر جو کیسر و کسرا کی حکومتیں تھیں وہ بھی آپ سے لرزہ برندان تھی. آپ کی ننگی تلوار اور آپ کی ذات جو ننگی تلوار کی مانند تھی، وہ ایک لحاظ سے مشرکین کے لیے بھی وہ ایک تازیانے کی حیثیت رکھتی تھی، اور دوسری طرف منافقین کا حساب کرنے کے لحاظ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت سر فہرست تھی. جس جگہ سے بھی دیکھیں آپ کا یہ کردار ہمیں بالکل واضح نظر آتا ہے، یہاں تک کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا، اگر شیطان حضرت عمر کو گلی میں آتا دیکھ لے تو وہ بھی گلی تبدیل کر کے گزرتا ہے، ان کو دیکھ کے وہ بھی پیچھا جاتا ہے. اتنا روب رب کائنات جل جلالہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا تھا. اس سلسلہ میں مشرکین کے مقابلہ میں دیکھیے، جب جنگ احد کے موقع پر ایک بڑی عجیب صورتحال بنی ہوئی تھی، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ جو ابھی دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے، انہوں نے پہاڑی پر کھڑے ہو کے یہ کہا افل قوم محمد
صلی اللہ علیہ وسلم کیا تم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا لا تجیبو ہو، اس کو جواب نہ دو، خاموش رہو. تو اس نے پھر للکارتے ہوئے کہا افل قوم ابن ابی قحافہ، کیا ابو بکر تم میں موجود ہے؟ تو آپ نے فرمایا لا تجیبو ہو، جواب نہ دو. تو پھر تیسرے نمبر پر ابو سفیان کہنے لگے افل قوم ابن الخطاب، کیا مسلمانوں تم میں عمر بن خطاب ہے؟ تو اب اس پر بھی خاموشی کا حکم تھا. جب تین سوالات کے جوابات میں خاموشی تھی، اس نے فتح کا نعرہ لگاتے ہوئے کہا، فرمایا یہ ساتھ کہنے لگا ابو سفیان کہ یہ سارے معاذ اللہ فوت ہو چکے ہیں، شہید ہو گئے ہیں. لو کانو احیا لاجابو، اگر زندہ ہوتے تو ضرور جواب دیتے، لہذا ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں ہے، یہ سارے احد کی جنگ میں شہید ہو چکے ہیں. اب یہ لمحہ بڑا عجیب تھا، لم یملک عمر نفسہ، سیاستہ میں حدیث شریف ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قابو نہ پا سکے، کہ یہ اب اعلان کر رہا ہے ہمارے محبوب علیہ السلام کی شہادت کا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا اور میری شہادت کا. کہنے لگے یا عدو اللہ قد ابق اللہ ابق اللہ من یخزیک، اے خدا کے دشمن ابھی اللہ نے ان کو باقی رکھا ہے جو تجھے ناکوچنے چبوائیں گے، جو تجھے ذلیل و رسوا کریں گے، جو تجھے شکست دیں گے، وہ ابھی باقی ہے. اب بظاہر وہ معاملہ جس میں پہلے تین سوالات کے بعد سے یہ تھا کہ خاموشی اختیار کی جائے، لیکن اب محبوب علیہ السلام کے بولنے سے پہلے جب اس نے یہ اعلان کر دیا کہ اگر یہ زندہ ہوتے تو ضرور جواب دیتے، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت تھی، خاموش نہ رہ سکے اور سامنے کھڑے ہو گئے اور ابو سفیان کو کہا کہ جن کے بارے میں تو خوشی منانا چاہتا ہے وہ سارے ابھی تک سلامت ہیں اور وہ تم مشرکین کو نیچا دکھائیں گے اور انشاءاللہ بالآخر فتح ہماری ہوگی. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک طرف مشرکین کے خلاف ایسا کردار ہر موقع پہ پیش کیا، اور دوسری طرف اگر منافقین نے کوئی ایسی صورتحال اپنائی ہے تو پھر بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا حساب مکمل کیا ہے. وہ معاملہ بڑا عجیب تھا، جب دو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلے کے لیے آئے، جب فیصلہ ہو گیا تو جس کے خلاف فیصلہ ہوا تھا اس نے کہا چلو اب عمر فاروق سے فیصلہ کرواتے. حدیث تفسیر کی درجنوں کتابوں میں یہ بات موجود ہے اور بالخصوص پانچویں پارے کی آیت ولو انہم یظلمون انفسہم جاؤ، اس کے ساتھ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، اس آیت کے تحت تمام مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ جس وقت جس کے خلاف فیصلہ ہوا تھا اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا رخ کیا اور جا کے اپنا مقدمہ پیش کر دیا. جس کے حق میں ہوا تھا اس نے کہا عمر فیصلہ کرنے سے پہلے یہ سن لو کہ ہم نے اپنا کیس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پیش کیا تھا، آپ نے فیصلہ میرے حق میں فرمایا ہے، لیکن یہ جو میرا فریق مخالف ہے اس کو فیصلہ منظور نہیں تھا، تو یہ آپ کے پاس آ گیا ہے، اب سمجھ کے اس کا آپ اس کو سننا اور جواب دینا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً فیصلہ کا اعلان کر دیا، فرمایا مکانکما، اپنی جگہ ٹھہرے رہو، ہاں تم کھڑے ہو یہاں تک کہ میں آتا ہوں، اقضی بینکما اور پھر تمہارا فیصلہ کر دیتا ہوں. اندر گئے، تلوار پکڑی اور آتے ہی اس شخص کا سر اتار دیا جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے فیصلہ ہو جانے کے بعد پھر حضرت عمر کے پاس آ کے اپیل اپنی دائر کی تھی، آپ نے اس کا سر اتار دیا اور یہ اعلان کر دیا کہ جس شخص کو میرے نبی علیہ السلام کا فیصلہ منظور نہ ہو عمر اس کا فیصلہ اسی انداز میں کرتا ہے. اب وہ شخص منافق تھا، اس نے اپنی بے ایمانی کو چھپایا ہوا تھا. اس کے قبیلے والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عمر سے قصاص دلواؤ، عمر نے ایک مومن کو قتل کیا اور نہ حق قتل پر، اب عمر جو ہے ان پر قصاص لازم ہو گیا ہے، انہوں نے مومن کو قتل کیا لہذا ان کو اس کے عوض میں اور اس کے قصاص کے طور پر قتل کیا جائے گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر نے مومن کو قتل نہیں کیا، عمر نے ایک مرتد کو قتل کیا ہے. فہادارہ دما ہوں، فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر نہ قصاص ہے، نہ دیت ہے،
نہ کسی طرح کی ان کو کوئی جھڑکی دوں گا، انہوں نے حق کیا ہے، ان کا فیصلہ سچا ہے، اس واسطے کہ میں نہیں کہہ رہا، ان کی گواہی رب کا قرآن دے رہا ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك کا فیما شجر بینہم، اللہ نے آیت نازل فرما دی، فرمایا محبوب مجھے تیرے رب کی قسم کوئی بندہ اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک تمہارے حکم کو تسلیم نہیں کر لیتا، تمہاری حکومت کو مان نہیں لیتا۔ یہ ننگی تلوار کے ننگے فیصلے کیسے ہیں اور اللہ کی تائید کیسی ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اپنے ضمیر کا فیصلہ تھا، محبوب علیہ السلام کے پاس ہوتے تو پوچھتے قتل کروں یا نہ کروں، اب اس حد تک اس سلسلے میں ان کے لیے مسئلہ واضح تھا کہ اگر میں اتنی دیر بھی پاؤں گا کہ جا کے پوچھوں اور پھر قتل کروں تو میرا ایمان کیسے سلامت رہے گا، فوراً تلوار نکالی، فوراً اس کا سر اتار دیا اور یہ کہا جو کچھ ہوگا بعد میں ہوتا رہے گا، میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا کہ جو میرے نبی علیہ السلام کے فیصلے کے بعد پھر میرے پاس آیا ہے اور اس فیصلے کو کلمہ بھی پڑھتا ہے اور پھر فیصلہ رب بھی کرتا ہے۔ اب وہ کلمہ گو جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے انحراف کیا تھا، اس کے دل میں نفاق تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا جب فیصلہ اپنی تلوار سے کیا تو رب ذوالجلال نے قرآن میں اعلان کر دیا کہ ان کے خاندان والے سمجھ لیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی غلطی نہیں کی، اس واسطے کہ وہ بندہ مومن ہی نہیں تھا۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، وہی مومن قرار پائے گا محبوب جو تمہاری حکومت بھی تسلیم کرے گا۔ اب یہ ننگی تلوار کا فیصلہ جو تھا، اس کی ایک نہیں حدیث شریف میں درجن ایسی مثالیں ملتی ہیں۔ ایک مقام ایسا بھی تھا، چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس انداز میں اسلام قبول کیا ہے، اگر تھوڑی سی بھی بات کی سمجھ نہیں آئی کسی مسئلے کی تو فوراً اس کو پوچھا ہے، اور جب پوچھ لیا ہے تو پھر اس پر اپنے ایمان کا پہرا بھی لگایا ہے، یعنی طبیعت ایسی تھی کہ فوراً تحقیق اور اس کے اندر سارے پہلوؤں کا جائزہ لے لیتے تھے، جہاں تک کہ بعد میں کئی مرتبہ اپنی جسارت پر یہ تعجب بھی کرتے رہے کہ یہ کیسا ہو جاتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک حکم دیتے تھے اور میں پھر اس میں کہتا تھا کہ اب یہ بھی بیان فرما دو، یہ بھی بیان فرما دو، باقی لوگ فوراً مان جاتے تھے اور میں ساری تحقیق کرواتا تھا، بعد میں ایسے معاملے پر تعجب بھی ہوتا تھا، لیکن طبیعت کے یہ فیصلے بڑے عظیم تھے، محبوب علیہ السلام سے سمجھنے میں بھی حق ادا کیا اور آگے سمجھانے میں بھی حق ادا کر دیا۔ یہاں تک کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجویز دی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس بڑے وفود آتے ہیں ملنے کے لیے اور دوسرے حکمرانوں کے سفرا بھی آتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ ایک بڑا اچھا جبہ ہو جو کہ ریشم کا بنا ہوا ہو اور اس پر دیباج لگا ہوا ہو اور وہ آپ اس وقت پہنا کریں جب لوگ ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا عمر یہ چیزیں ان لوگوں کی ہیں جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، ہمیں ان سے کیا غرض، ہم ایسے کپڑے پہنے، ہم نے ان چیزوں کو اپنی امت کے لیے بھی حرام کر دیا ہے کہ وہ ریشم کا لباس اور اس طرح کی چیزیں نہ پہنے۔ اب کیا ہوا، ایک موقع پر جب محبوب علیہ السلام نے مال غنیمت تقسیم کیا تو ریشمی قیمتی جبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرما دیا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت کا دیکھیے، فرمانے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ سمجھاؤ، جب میں نے تجویز پیش کی تھی کہ ایک بہت اچھا جبہ ہونا چاہیے، بخاری شریف میں ہے کہ آپ کو پہنا کریں، اور میری تجویز پر آپ نے فرمایا تھا کہ یہ ان کے لیے ہے جن کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، ہمیں ان جبوں سے کیا غرض، تو محبوب آپ نے جو جبہ خود پہننا پسند نہیں کیا تھا وہ عمر کو کس لیے عطا فرمایا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ بات کی تو قربان جاؤں محبوب علیہ السلام کے علم شریف پر، فرمایا عمر تمہیں فرق کا پتہ نہیں، کسی چیز کا مالک ہونا اس کا اور معنی ہے اور اس کو پہننا اس کا اور معنی ہے، ہم نے ریشم پر مسلمان کے ملک کو حرام نہیں کیا، ہم نے اس کے استعمال کو حرام کیا ہے، ہم نے سونے پر مرد کے ملک کو حرام نہیں کیا، ہم نے مرد کے لیے سونے کے استعمال کو حرام کیا ہے۔ عمر تمہارا غنیمت سے ہی حصہ بنتا تھا،
اگر میں نہ دیتا تو عدل کے تقاضے پورے نہ ہوتے۔ میرے دینے کا یہ مطلب نہیں کہ تم پہنو بھی، دینے کا مطلب یہ ہے کہ بیچ کے پیسے استعمال کر سکتے ہو یا اس کو دے سکتے ہو جس کے لیے پہننا جائز ہو۔ عمر بات کا فرق سمجھ لو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میرے 14 طبق روشن ہو گئے ہیں۔ اب سمجھنے میں بھی پوچھا اور محبوب علیہ السلام نے سمجھانے میں بھی حق ادا کر دیا۔ ایسے ہی جب بدر کے موقع پر سارے ابو جہل عتبہ شیبہ کٹے ہوئے جسموں والے جب ان کو اٹھا کے بدر کے کنویں میں پھینکا گیا تو محبوب علیہ السلام نے کنارے پہ کھڑے ہو کے تقریر شروع کر دی، قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، اے کنویں والو ہم سے جو ہمارے رب کا وعدہ تھا ہم نے سچا پایا ہے، بتاؤ مجھے تم کہ تم کہتے تھے رب ہمارا ہے، تمہارے رب کا جو تمہارے ساتھ وعدہ ہے کیا تم نے سچا پایا؟ جب یہ تقریر ہو رہی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمع میں موجود تھے، پھر بول پڑے ما تکلم من اجساد لا ارواح لها او فیہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن جسموں میں جان ہی نہیں تو آپ ان سے گفتگو کس لیے فرما رہے ہیں؟ بڑے ادب سے استفسار حکمت کیا کہ وجہ تو ضرور ہے لیکن پھر عمر کو بھی پتا ہونی چاہیے تاکہ جو نہ مانے عمر ان کو پھر منوا بھی لے۔ ما تکلم من اجساد لا ارواح لها، یہ مردے بھی ہیں اور کافر بھی ہیں، ہماری تلواروں سے کٹے ہوئے بھی ہیں، تو ان سے گفتگو کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ یہ جب سنی نہیں رہے۔ تو میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا والذی نفس محمد بیادہ، مجھے اس رب کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے، ما انتم باسما لما اقول منہم، فرمایا خدا کی قسم ہے عمر یہ باتیں جو میں ان سے کر رہا ہوں تمہارے مقابلے میں زیادہ سن رہے ہیں، اگرچہ مر چکے ہیں مگر جو میں باتیں کر رہا ہوں تو مومل نہیں لغو نہیں ان کو سنانے کے لیے کر رہا ہوں، اور سن رہے ہیں، جواب نہیں دے سکتے سن رہے ہیں۔ اب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب واضح کر دیا کہ کافر مر جائے جان نکل جائے پھر بھی اللہ کی قدرت ہے وہ کافروں کو بھی سنا سکتا ہے، تو جو رب مرنے کے بعد کافروں کو سنا سکتا ہے تو اپنے ولیوں کو کیوں نہیں سنا سکتا؟ اس بات کو وہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھ لیا اور پھر آگے اسی کو دیگر لوگوں تک پہنچا دیا۔ اب یہ طبیعت کا میں نے ایک ان کا حوالہ پیش کر دیا کہ سمجھنے میں بھی آخری حد تک گئے اور پھر سمجھانے کے لحاظ سے بھی انہوں نے مشرکین اور منافقین کے مقابلے میں ایسا واضح کردار ادا کیا کہ جب غزوہ بنی مریثی کے اندر مسلمان جب واپس آ رہے تھے تو واپس آتے آتے عبداللہ بن ابی بن سلول نے ایک بکواس کیا اور اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک ایسا لفظ بول دیا کہ جس میں حد درجہ کی توہین تھی، اور اس کی وہ حکایت قرآن مجید میں موجود ہے، یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل، وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم لوٹ کے گئے مدینہ شریف میں تو کیا ہوگا، لیخرجن الاعز منہا الاذل، کہ جو زیادہ عزت والے ہیں معاذ اللہ وہ ذلت والوں کو مدینہ شریف سے باہر نکال دیں گے۔ تو یہ عبداللہ بن ابی بن سلول نے اپنے دوستوں سے کہا کہ ایک مرتبہ ہم واپس پہنچ لیں تو یہ لوگ معاذ اللہ ذلیل ہیں، اصل کا لفظ نہایت ہی ذلیل، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بول دیا، صحابہ کرام علیہ رضوان کے بارے میں بول دیا، حضرت صدیق و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بول دیا، لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن الاعز منہا الاذل، کہ جو عزت والے ہیں زیادہ عزت والے ہیں وہ زیادہ ذلت والوں کو مدینہ شریف سے نکال دیں گے۔ جب اس نے یہ کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چل گیا، فرمایا لا تقتلوا یا نبی اللہ حاذا الخبیث، یہ لفظ تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس خبیث کو قتل کیوں نہیں کرتے جس نے یہ لفظ بولے ہیں، جس نے آپ کے بارے میں ازل کا لفظ بولا تو یہ زندہ رہنے کا حقدار نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یعنی جو اپنا ایک تقاضا تھا طبیعت کا، جو ان کی طبیعت کی ننگی تلوار ہونے کا تقاضا تھا، تو لا تقتلوا ھذا الخبیث، یہ خبیث بندہ جو ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خبیث کے بارے میں میرا یہ تقاضا ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے،
اس واسطے کہ اس نے ایسے لفظ بولے ہیں، اپنے آپ کو عزت والا کہتا رہا ہے اور ہمیں ذلت والا کہتا رہا ہے، آپ کو ذلت والا کہتا رہا ہے۔ تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب میں الفاظ تھے، عمر یہ ہماری رحمت کے سہارے ہے اور اللہ نے جہاں تک حکم دیا ہے وہاں تک ہم جائیں گے، اور ایسے لوگ ایک ابتلاء اور آزمائش ہے، اگر میں آج اس کو قتل کرتا ہوں تو اس کی ہواری یہ پراپوگنڈا کریں گے کہ یہ نبی کیسا ہے جو کلمہ پڑھے اس کو بھی قتل کر دیتے ہیں، اور پھر یہ اسی بات کو دوسری رخ میں لے آئیں گے، اور ابھی ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ اس طرح کی ہوا غیر مسلموں کے سامنے پیش کر دیں، لیکن یہ بات بالکل واضح طور پر سامنے آ گئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو خبیث کا لفظ اس کے بارے میں بولا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعی اس کے خبیث ہونے پر، عبداللہ بن ابی ابن سلول کے خبیث ہونے پر اتفاق کیا اور اس بات کو واضح کر دیا کہ یہ ایک تیسرا طبقہ ہے جو اوپر سے کلمہ پڑھے گا اور اندر سے خباثت کرتا رہے گا، اور عمر ان کے بارے میں اپنی غیرت کا اظہار کرنا یقیناً تمہاری طبیعت اور تمہارے چاہنے والوں کی طبیعت کا تقاضا ہوگی، اور یہ قیامت تک کے لیے امتحان رہے گا میری امت کے لیے کہ ان کے مقابلے میں ایک طرف تو مشرکین ہوں گے اور دوسری طرف یہ آستین کے ساتھ ہوں گے جو اسی ماحول میں مل جل کے رہیں گے اور اندر سے عقیدہ خراب ہوگا، اور فرما دیا میرے رب نے عمر ان کو جواب دے دیا ہے، للہ عزت ولرسول ہی وللمومنین ولکن المنافقین لا یعلمون، کہ یہ کہتے ہیں عزت ہماری ہے اور اپنی عزت کہہ کے ہمیں ذلیل کہتے ہیں، میرے عمر سن لو رب فرما رہا عزت میری بھی ہے اور میرے نبی علیہ السلام کی بھی ہے اور ان کے ماننے والوں کی بھی ہے۔ اب یہ بیان جو تھا اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مواخذہ کیا وہ آپ کی طبیعت کا حصہ تھا، اور ہمارے کرنٹ افیئرز کے لحاظ سے اگر اس کو دیکھو تو یہی بات جو اس وقت منافقت میں تھی آج بھی منافقت کے پیندے میں وہی موجود ہے، جو جن لوگوں سے آج ہم برسر پیکار ہیں ان کی کتابوں میں یہ لکھا ہے، ہر مخلوق چھوٹا ہو یا بڑا اللہ کی شان کے آگے چمار سے بھی ذلیل ہے، معاذ اللہ، ہر مخلوق چھوٹا ہو یا بڑا اللہ کی شان کے آگے چمار سے بھی زیادہ ذلیل ہے۔ اب اس مقام پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور دیگر تمام انبیاء کرام علیہ السلام، تمام صحابہ اور تمام اہل بیت اطہار، صدیق، شہید، پوری امت کے وہ لوگ جنہیں رب عزت عطا فرمانے والا ہے، معاذ اللہ ان کو چمار سے بھی ذلیل کہہ کر وہی جملہ دوہرایا جو عبداللہ بن ابی ابن سلول نے مسلمانوں کے لیے دوہرایا تھا، جو اس نے ازل کا لفظ بولا، ازل کہتے ہیں بڑے ذلیل کو، بڑے ذلیل کو، زیادہ ذلیل کو، وہی لفظ اس کی ذریت نے بول کر یہ ثابت کر دیا کہ منافقت کے وہ گندے بیج آج بھی موجود ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا آج بھی سنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں موجود ہے۔ اب دیکھیے ہم کیا کریں ان لوگوں کے سجدوں کو، اور کیا سمجھے ان کی مساجد کو، اور کیا سمجھے ہم ان کے اسلامی شعر اور لباس کو، انہوں نے خود اسی کتاب میں یہ تسلیم کیا اس عبارت کے بعد کہ بڑی مخلوق سے مراد ہے نبی، چھوٹی مخلوق سے مراد ہے عام انسان، تو اب ترجمہ کیا بنا، ہر مخلوق چھوٹی ہو یا بڑی اللہ کی شان کے آگے چمار سے بھی ذلیل ہے، معاذ اللہ۔ اب چمار کا لفظ ساری لغات دیکھ لو، فارسی کی، اردو کی، چونکہ اجمی لفظ ہے، باقاعدہ طور پر اس کے جواب چھپے ہوئے ہیں، فتاوی ثنائیہ ستاریہ کے اندر اس کے جواب چھپے ہوئے ہیں، اور یہ اس میں شک اختیار کی گئی ہے کہ ذلیل کا معنی ہم لیتے ہیں کمزور، ذلیل کا معنی ہم حقیر نہیں لیتے۔ اب لفظ ذلیل کو تو تسلیم کر لیا، اور یہ بھی کہ نبی بھی اس میں موجود ہے ہر مخلوق کے اندر، اور ساتھ یہ بہانہ کہ ذلیل کا معنی حقیر ہے، ذلیل کا معنی کمزور لے رہے ہیں اور حقیر نہیں لے رہے، حقیر لیتے تو پھر توہین ہوتی، اگرچہ عرف عام میں لفظ کا عرف کا اعتبار ہوتا ہے، جس عرف میں آج کوئی بندہ کسی کو ذلیل کہے تو سادہ سے سادہ بندہ بھی سمجھتا ہے کہ ذلیل کا معنی ہے کمینہ، ذلیل کا معنی ہے حقیر، اور اگر انہوں نے یہ معنی گھڑنا بھی تھا تو ہمارے پاس انہیں کی کتابوں سے دلائل موجود ہے
انہوں نے لکھا ہوا کہ دلیل کا من حقیر ہوتا ہے. اور پھر اگر یہ ظاہر کرنا تھا کہ اللہ کا غلبہ ہے اور اللہ کے مقابلے میں بندے بڑے کمزور ہیں, تو کمزور کی آخری ڈگری چمار نہیں ہوتا. اگر کمزور کہنا تھا تو پھر کہتے تارے عنکبوت جیسے ہیں. اگر کمزور کہنا تھا تو پھر جس میں کچھ بھی طاقت نہ ہو اس کا نام لیا جاتا. عرف عام میں آخری حد چمار کو بیان کرنا یہ ذلت اور حقارت کو بیان کرنے کے لیے ہوتا ہے. اللہ کی شان کے آگے تم نے دوسرا معاملہ تحقیر کا پیش کیا کہ ایک طرف تو رب کی شان ہے اور دوسری طرف ان بندوں کی معاذ اللہ کوئی شان نہیں اور حقیر اور ذلیل لوگ ہیں. یہ وہ فلسفہ تھا جو منافقین نے حاصل کیا, منافقین نے پھیلایا. ہم اس فلسفے کے داعی ہیں جس کو قرآن کہتا للہ العزت والے رسول ہی والے المؤمنین, عزت کے معاملے میں میرے بندوں کو مجھ سے جدا نہ کرو, شرک نہیں ہوگا. میری بھی عزت ہے, ان کی بھی عزت ہے. للہ العزت والے رسول ہی والے المؤمنین, عزت کی وجہ سے کوئی شرک لازم نہیں آئے گا کہ اگر تم نبیوں کی عزت مانو گے تو کوئی میری شان گھٹ جائے گی. فرمایا نہیں نہیں, میں خود اعلان کرتا ہوں میری بھی عزت ہے, میرے پیغمبروں کی بھی عزت ہے, ان کے ماننے والوں کی بھی عزت ہے. اب پھر دیکھیے بخاری شریف میں ہے, جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غنیمت کا مال تقسیم کر رہے تھے, ذل خویسرہ نامی آدمی آ گیا جس کا تعلق بنی تمیم سے تھا. شکل اس کی کیسی تھی وہ بھی بخاری شریف میں لکھا ہوا, غائر العینین مشرف الوجنتین نات الجبہ کس اللحیہ محلوق الرأس. سر اس کی سر کیا تھا؟ سر محلوق تھا, یعنی پنجابی میں جس کو تم ٹنڈ کہتے ہو. سر یہ تھا, آنکھیں دھنسی ہوئی تھیں اور اس کے رخسار ابرے ہوئے تھے جیسے سوج پڑی ہوئی ہو, اور ماتھا بھی باہر نکلا ہوا تھا, اور اس کے ساتھ داڑھی گھنی تھی. مطلب یہ کہ داڑھی والا بھی تھا, سارے معاملات موجود تھے. آ کے کہتا کیا ہے؟ کہتا اے دل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی انصاف کرو. اب دیکھو اس کو اپنے تقوی پہ کتنا گھمانڈ ہے کہ میں بے انصافی نہیں ہونے دوں گا, میں انصاف کرواؤں گا. جس وقت اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کے مشورہ دیا, اب تعارف ذہن میں رکھو, نہ وہ یہودی تھا, نہ عیسائی تھا, نہ ہندوستان کا ہندو تھا, وہ کلمہ گو تھا مگر دل کا کالا تھا. آ کے کہنے لگا اے دل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کو اپنے ظاہری تقوی پر بھی بڑا گھمنڈ تھا, یعنی بظاہر بڑا پارشاہ بنا ہوا تھا کہ سرکار کے سامنے آ کے اس نے یہ کہہ دیا عدل کرو. تو میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا ویلکا, تو تباہ ہو جائے, ویلکا. اب دیکھو وہ جو سراپا رحمت بن کے آئے ہیں, رحمت للعالمین بن کے آئے ہیں, ایسے جملوں سے کتنا دکھ محسوس کیا وہ جنہوں نے عیسائیوں کو امانے دی اور ذمیوں کو حقوق دیے, اور فرمایا جو ان کو مارے گا قیامت کے دن میں اس کے مقابلے میں اس عیسائی کی طرف سے ذمی کی طرف سے جو ذمی کا حق پورا کر رہا ہے میں وکیل بن جاؤں گا اور میں جھگڑا کروں گا. لیکن اس مقام پر جب ایک کلمہ گو دل کا اندھا سامنے آ کے کہنے لگا عدل کرو, تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ویلکا من یعدل اذا لم عادل, کچھ ہوش کر, اگر عدل میں نہیں کروں گا تو پھر کرے گا کون؟ کیونکہ مانا یہ بن رہا تھا جب یہ کہا اے دل, تو کہا اس کا کہ پہلے تو عدل نہیں ہو رہا اب کرو. تو محبوب علیہ السلام کا جواب تھا میں نے تو پتہ نہیں کب سے یہ عدل شروع کیا, تمہیں پتہ نہیں, میں نے تو بچپن میں بھی ایک طرف کا دودھ پیا تھا اور اس وقت سے عدل کے جھنڈے ہم نے گاڑے ہیں, اور حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں میں اپنے بھائی کے لیے دودھ چھوڑتا رہا اور ان کا ایک طرف کا دودھ پیتا رہا. میں یا عدل اذا لم عدل, اگر میں نے عدل نہیں کیا تو بتا پھر عدل کر کون سکتا ہے, کون عدل کر سکتا ہے؟ آپ اس کو جواب نہیں آیا اور اسلام کی ننگی تلوار سامنے آ گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے اذن لی ادرب انو کا حاضر منافق, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دے دو میں اس کا سر اتاروں, اذن لی مجھے اجازت دو. یہ طبیعت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے. پتہ اس کو حوصلہ کیسے ہوا؟ آپ کو اس نے ظلم کا طعنہ دیا, ناانصافی کا الزام لگایا, اور یہ بچ کے کیسے جا سکے گا؟ اجازت آپ کی ہو دربار, اس وقت میں آپ کے پاس بیٹھا ہوں, خدا کی قسم ہے
اگر تنہائی میں عمر ہوتے تو وہی فیصلہ کرتے جو پہلے دوسرے کا کر چکے تھے. اذن لی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ کا اذن لیتا ہوں، اذن دو میں اس کا سر اتاروں. فرما دا ہو یا عمر، عمر چھوڑ دو اس کو، یہ ایک مستقل مصیبت ہے جس کا سامنا بعد والوں کو بھی کرنا پڑے گا. ان لہو اصحابا، یہ اکیلا نہیں، یہ پوری کمپنی ہے، اس کے ساتھ اس کے اصحاب بھی ہیں. وہ کیسے ہیں؟ فرمایا یحکر احدکم صلاتہ ما صلاتہم، اس کے ساتھ اسی طرح کے بے دین جھوٹے سات دن والے منافق اور بھی ہیں، اور ان کا کردار کیا ہے؟ فرمایا نماز عمر وہ تم سے زیادہ پڑھتے ہیں. لوگوں نے نماز روزے کو معیار بنایا اور یہ جو اصل معاملہ تھا اس کو چھوڑ دیا. محبوب علیہ السلام فرمانے لگے، بخاری شریف کے متعدد مقامات پر یہ حدیث موجود ہے، فرمایا یحکر احدکم صلاتہ ما صلاتہم وصیامہ ما صیامہم وعملہ ما عملہم. فرمایا صحابہ اگر تم موازنہ کرو ان کے مقابلے میں اپنی نمازوں کا تو تم اپنی نمازیں تھوڑی سمجھو گے، ان کے مقابلے میں اگر تم اپنے روزوں کا مقابلہ کرو تم اپنے روزے تھوڑے لگیں گے، اور ان کے مقابلے میں اگر تم اپنے دینی کاموں کا موازنہ کرو تو عمر تمہیں اپنا عمل تھوڑا لگے گا. اب اس سے بڑھ کے اور وضاحت کیا ہو سکتی تھی؟ میرے محبوب علیہ السلام نے قیامت تک کے لیے جو یہ فتنہ بڑھنا تھا اس کی شناخت کروا دی، اور وہ کھل کے سامنے آ رہے ہیں اور واضح ثابت ہو رہا ہے اب کہ حدیث بالکل انہی کے بارے میں تھی، کیونکہ اور کوئی طبقہ نہ عیسائیوں کا نہ یہودیوں کا، ان کی شرارتیں اپنی جگہ، مگر جن کو اسلام کے اندر نامزد کر دیا تھا میرے نبی علیہ السلام نے، نمازی بھی ہوں گے روزے دار بھی ہوں گے اور بڑے کیمپ لگائیں گے تبلیغ جہاد یہ سب کچھ کریں گے، عمر تم میں سے صحابہ میں سے ان کے مقابلے میں اپنا کام تھوڑا سمجھے گا، لیکن دین دار ان کو نہ سمجھنا، دین سے یوں خالی ہوں گے جیسے شکار سے تیر خالی نکل جاتا ہے. یہ بخاری شریف ہے اور یہ فیصلہ نبوی ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پہچان کروا دی گئی ہے کہ یہ اعمال تب مفید ہوتے ہیں جب دل صحیح ہو، عقیدہ صحیح ہو، کتا کنویں میں ہو، اور اگر پانی سارا بھی نکال دو تو کنویں کو پاک نہیں کہہ سکتے، وہ پھر بھی پلید ہی رہے گا اور کبھی پاک نہیں ہو سکتا. جب تک دل میں بغض نبی ہو اور سر سجدے میں ہو تو فائدہ کیا ہوگا؟ دل میں بغض نبی ہو اور ہاتھ میں اگر تلوار لے کے کافروں کے مقابلے کوئی آ بھی جائے اس کا فائدہ ہی نہیں ہوگا. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہم تو کس بات کی مولی ہیں بعد والے، صحابہ سے یہ کہہ دیا کہ تمہارے مقابلے میں یہ لوگ جو مجھے عدل کے دے رہے ہیں مشورے، عمر یہ بڑی نمازیں پڑھتے ہیں، بڑے روزے رکھتے ہیں، ایک آدھ کو مارنے سے کام نہیں بنے گا، پیچھے بھی ان کے بہت ہیں، تو سب کا مقابلہ ویسے تم نے اپنی استقامت اور جرت سے کرنا ہے. اور پھر دوسری حدیث میں فرما دیا کہ اس کی نسل سے ذریت نکلے گی، عمر ان کو قتل کر دینا، ان کو مار دینا. یہ معاملہ دوسرے مقام پہ واضح فرما دیا، اور یہ حقیقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اور ان کے سامنے ہمارے لیے بالکل واضح ہو گئی کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر تنقید کرنا، محبوب علیہ السلام کو تانے مارنا، اور محبوب علیہ السلام کے علم اور اختیار کے لحاظ سے ان کا مذاق اڑانا، استہزاء کرنا، یہ شروع سے منافقین کا وتیرہ تھا. اور محبوب علیہ السلام نے ان کو مومن قرار نہیں دیا، ان کے ایمان سے جو ان کا تعلق تھا، فرمایا جیسے شکار کو تیر لگتا ہے بہر نکلتا ہے، نہ بوٹی ساتھ ہوتی ہے نہ خون ساتھ ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، ایسے یہ اعمال میں بغیر ڈوبے ہوئے نظر آئیں گے مگر بالکل کورے باہر نکل جائیں گے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا معاملہ اس مقام پر بھی، جب اے دل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ سامنے آ گیا تو آپ نے واضح طور پر اس وقت بھی گرفت کی اور یہ محبوب علیہ السلام سے اجازت چاہی. اور اس کے علاوہ درجنوں واقعات اور بھی ہیں غیر مسلموں کے لحاظ سے اور اسلام پر پابندی کروانے کے لحاظ سے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کردار ہے وہ بڑا واضح اور بڑا روشن ہے. جس وقت آپ کو پتا چلا کہ مصر کے گورنر کے بیٹے نے اپنے ساتھ سے ایک غلام کے بیٹے کو اس جرم پر مارا ہے کہ یہ گھوڑی پہ جا رہا تھا، پیچھے سے ایک غلام کا بیٹا آیا اور اس نے گھوڑی آگے گزاری، تو گورنر مصر کے بیٹے کو اپنی توہین محسوس ہوئی کہ میں مصر کے گورنر کا بیٹا ہوں
اور یہ گھوڑی والا ایک غلام کا بیٹا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھ سے گھوڑی آگے گزارے؟ اس نے اس کو اتار کے جب مارا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چل گیا، فرما ایاز بن غنم گورنر مصر، اب یہ آرڈیننس میں جاری کر رہا ہوں، آج کے بعد تم مصر کے گورنر نہیں ہو، تم مصر کے صحراؤں کے اندر بکریاں چرایا کرو گے۔ ایاز بن غنم کو مصر کی گورنری سے اتار کر بکریوں کا چرواہا بنا دیا۔ فرما تمہیں کس نے بتایا ہے کہ یہ غلامی باقی ہے؟ جو آزاد پیدا ہوئے تھے انہیں کون غلام بنا سکتا ہے؟ تمہارے بیٹے کو یہ جرت کیسے ہوئی کہ اس نے ایک آزاد انسان کو، جس کو خدا نے آزاد پیدا کیا تھا، اس کو اپنے سے آگے جانور گزارنے پر مارا ہے؟ تو یہ حیرت اور یہ جرت اور حماست تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ اگر کسی نے معاملات اور انتظام کے لحاظ سے بھی کوئی تھوڑی سی گڑبڑ کی ہے تو آپ نے فوراً اس کا مواخذہ فرمایا ہے۔ ایک دن مدینہ شریف کے بازار میں نکل آئے، کہنے لگے یا عمارا یا عمارا یا عمارا، لوگ بڑے حیران ہو گئے، اپنا نام لے کے اپنے آپ کو پکار رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ تو فرمانے لگے وجہ یہ ہے کہ میرا معین کردہ گورنر تھا، اس نے ایک شخص کو ایک جھیل کی پانی کی وہاں داخل ہونے کا حکم دیا، اور وہ شخص ڈر رہا تھا کہ کہیں گہری ہوگی تو میں ڈوب جاؤں گا، اس نے جب انکار کیا تو میرے گورنر نے اس کو مجبور کیا، وہ شخص پانی میں داخل ہو گیا، لیکن پانی کے اندر یعنی گہرائی معلوم کرنے کے لیے داخل ہوا تھا، اس کو داخل کیا گیا تھا جبرن، اسی میں وہ گوتے کھاتا رہا، جب باہر نکلا تو تھوڑی دیر کے بعد اس کا وصال ہو گیا۔ وصال سے پہلے اس کی آواز یہ تھی یا عمارا یا عمارا یا عمارا، کہ عمر تمہارے دور حکومت میں میرے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں میں وہ آواز موجود ہے، اور مدینہ شریف کے بازار میں نکل آئے ہیں اور فرمانے لگے لوگوں، اگر میرے بات میرے اس عمل کو بادشاہ سنت نہ بنا لیتے تو درخت تو انہوں کا حاصل عامل، میں تلوار سے اس گورنر کا سر اتارتا، لیکن چونکہ مجھے خطرہ ہے کہ میرے بعد اس کو آگے ایک قانون بنا لیا جائے گا اور حدود کے لحاظ سے بڑی چیزیں وہ دیگر بھی سامنے رکھنا پڑتی ہے، اور محض ایک واقعہ ایک لحاظ سے اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا، میں اس وقت اس کا سر تو نہیں اتار رہا لیکن اس گورنر پر اس کی دیت لازم کروں گا، اس کو سزائیں ملیں گی، اس کو مجبور کروں گا، اور جس انداز میں اس نے ظلم کیا ہے اس کے پوری طرح اس کو سزا دی جائے گی۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جنہوں نے اپنے سلطنت کے چپے چپے پر عدل کے جھنڈے گاڑے ہیں، اور راتوں کو جاگ جاگ کر عدل و انصاف کے ترانے پورے فرمائے ہیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کردار آج ہمارے حکمرانوں کے لیے مثل راہ ہے، وہ عمر کہ جن کے سائے سے شیطان بھاگے اور جن کے نام سے کیسر و کسرا کی حکومتیں کانپیں، اب انہی کے پیچھے انہی کی ملت میں قوم میں ایسے لوگ بادشاہ بنے کہ جو باطل کے سامنے ایک لفظ بھی بول نہ سکیں، اور ارباب اقتدار ہونے کے باوجود اتنا معذرت خواہانہ رویہ اختیار کریں کہ دشمن جو کر جائے کر جائے، مذمت کا لفظ بولنے کی جس زبان کو طاقت نہ ہو، اور پھر کچھ ان کو بھی لوگ زمانے کا عمر کہے، تو اس سے بڑی اور ظلمت کیا ہو سکتی ہے اور اندھیرا کیا ہو سکتا ہے؟ او آئی سی کی میٹنگ جو مکہ شریف میں منعقد ہوئی اور اعلان مکہ کے اندر جس مردہ سوچ کا اعلان کیا گیا، آج یوم عمر پر ہم تمام اسلامی دنیا کے ان حکمرانوں کی غیرت کو جھنجھوڑنے کے لیے یہ پیغام لیتے ہیں کہ 57 کے قریب اسلامی ممالک کے بادشاہوں، حضرت عمر کی غیرت تمہیں للکار رہی ہے کہ آج اسلام پر جو سیارات آئی ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ دشمن سے گھور کر رات کرو، ان کے پیسوں پر، ان کی سیکورٹی پر، ان کی فوجوں پر اپنی طرف سے تھوک کر کعبۃ اللہ کے وقار اور گنبد خضرا کی ہریالی کا نعرہ لگاتے ہوئے یہ پیغام دو، اسلام اونچا رہتا ہے اور کبھی بھی نیچے آنا برداشت نہیں کرتا۔ میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا، آج وہ باتیں ہمارے سامنے ہیں
اور پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ کل کی خبر نہیں رکھتے تھے محبوب علیہ السلام کیا فرمایا تھا؟ فرمایا ما حکم امراؤہم بغیر امر الامر اللہ الا سلط اللہ علیہم عدم. فرمایا جب بھی میری امت میں بادشاہ فیصلے اللہ کے حکم کے خلاف کریں گے تو سزا کیا ملے گی؟ فرمایا اللہ دشمنوں کو ان پر مسلط کر دے گا, دشمن میری امت پر مسلط ہو جائیں گے اور اس کا سبب کیا ہوگا کہ بادشاہ دین اسلام کے فیصلے چھوڑ دیں گے. اور ساتھ فرما ما اتلو کتاب اللہ و سنت نبیہ الا جعل بعضہم بینہم. فرما جس وقت میری امت کے حکمران اللہ کی کتاب کو اور میری سنت کو معطل کریں گے اللہ ان کو خانہ جنگی میں لگا دے گا. یہ دونوں حدیثیں سامنے رکھیے اور بالخصوص پاکستان کے حالات کو دیکھیے. جب یہ موجودہ حضرات آئے تھے ہم نے آغاز میں سے کہا تھا تازہ ہوا کے شوق میں اے ساکنانِ شہر اتنے نہ در بناؤ کہ دیوار گر پڑے. امریکہ سے محبت کی پینگیں چڑھانے والوں اگر کابل و کندھار پر وہ ظلم کی رات برپا کر سکتے ہیں تو تمہارے باجوڑ پر بھی وہ ظلم کی رات نافذ کر سکتے ہیں. اس وقت ہم نے متنبع کیا تھا مگر ہماری بات پہ کان نہ دھرا گیا. تو آج دیکھا حشر تم نے باجوڑ کے اندر گاؤں کو ملیا میٹ کر دیا گیا اور کعبۃ اللہ سے مقدس خون جو مسلمان کا تھا وہ خون اس کو پامال کیا گیا مگر جو کرسیوں پہ بیٹھے ہیں ان میں اتنی غیرت نہیں تھی کہ اس بھیڑیے سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کم از کم مذمت تو کرتے. اس کے دانت توڑنا تو بات کا معاملہ تھا, ان میں بات کرنے کی بھی طاقت نہیں ہے. کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے موم جاموں کو اپنی غیرت کا احساس کرنا چاہیے. خود نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب میری سنت کو معطل کریں گے تو جنگ آپس میں شروع ہو جائے گی. یہ بلوچ کیا مسلمان نہیں ہے؟ بلوچستان میں جو روزانہ مسلمانوں کا خون بہ رہا ہے تو کس بنیاد پر کہ کتاب اللہ کو چھوڑا گیا, سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا گیا. اس واسطے آج بھی حکمران ہوش کے داخل لے اور پلٹ کے کعبۃ اللہ کے نور کو دیکھے اور گنبد خضرا کی ہریالیوں کو دیکھے. یہ جو میرا تھن جیسے پروگراموں میں اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں اور قوم کی بیٹیوں کو بغیرتی کی طرف لا رہے ہیں ان کو تائب ہو کر فوراً قرآن و سنت کے سائے میں آنا چاہیے. اللہ خود اپنے ملک کو تحفظ عطا فرما دے گا. ان کی وجہ سے اوروں کو سزائیں مل رہی ہے, ان کی وجہ سے دوسرے لوگ مارے جا رہے ہیں, ان کی وجہ سے دوسرے لوگوں کے ٹکڑے ہو رہے ہیں. لہذا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وصال اور ان کے یوم شہادت کا یہ پیغام ہے او آئی سی کے نام, پوری دنیا کے مسلم حکمرانوں کے نام اور بالخصوص خطہ پاکستان جو اللہ کے ولیوں کا دیا ہوا تحفہ ہے, جو لاکھوں مسلمانوں کے خون کا ایک طرح دیا ہوا ہمارے لیے نذرانہ ہے, اس کی حفاظت جو ہے بالخصوص اس طرح کی جا سکتی ہے کہ جو طریقہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اختیار کیا تھا. رات جاگ جاگ کے پہرے دے رہے ہیں, رات جاگ جاگ کے عدل نافذ کر رہے ہیں. اور پھر یہ مقام ملتا ہے کہ اگر زمین کو جنبش آئی تھی تو حضرت عمر نے کوڑا مار کے زلزلہ بند کر دیا تھا, کوڑا مارا تھا اور فرمایا زمین تجھے کانپنے کا حق نہیں ہے, اگر میں نے انصاف نہیں کیا تو تو کانپ لے اور اگر میں نے کیا ہے تو تجھے کانپنے نہیں دوں گا. یہ صلاحیت بادشاہ میں ہوتی ہے, انہیں امیر المومنین کہا جاتا ہے اور وہ خلافت کے دائی ہوتے ہیں اور ان کا خلیفوں جیسا ادب اور احترام کیا جاتا ہے. یہاں لوگ ہم سے ادب تو خلافت والے چاہتے ہیں اور کام جو ہے وہ کرتے ہیں جو غداروں کے ہوتے ہیں. عجب تماشا ہے کہ جس کے ہاتھ میں میزان ہے وہ تماشا دیکھ رہا ہے, تولتا کچھ بھی نہیں. اپنے ملک کو امن والا بناؤ اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضوں کو پورا کرو, انشاءاللہ رعایا کے دل میں خود ہی تمہارا احترام پیدا ہو جائے گا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی عظیم زندگی, رب ذوالجلال ہمیں ان کے کردار پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.